نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیا پوچھا اس سے تکلیف ہوئی نا؟ ہاں ہوئی. تو بولے جو کوئی تکلیف ہوتی ہے اگر جملہ اللہ کی تعریف بندہ اس کا پڑھ لیتا ہے تو اللہ اس کا بدل اس کو عطا کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ بات ہوئی کہ صحابہ میں اس پر آپ نے تبصرہ کیا کہ جب کوئی آدمی کو کوئی مصیبت پہنچے, جانور کا نقصان ہو گیا, کچھ بھی ہو گیا, فوری طور پر اگر اتنا لے کر پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بہتر عطا کرتے ہیں. نعم البدل, بدل نہیں, بدل بولے تو جو تھا وہ, نعم البدل بولے تو اس سے اچھا. یہ بات سنے صحابہ, سن کے دیکھو صحابہ کی عادت تھی جا کے اپنی بیویوں میں بولتے تھے کہ آج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے. آج ہمارے پاس کیا ہے سب نہیں ہے, ہونا چاہیے یہ صحابہ کی جو ہے سنت ہے. تو گئے ایک صحابی ہیں حضرت ابو سلمہ اور ان کی بیوی کا نام ہے ام سلمہ. یہ دونوں آپس میں ظاہر میاں بیوی تو تھے ہی لیکن بے انتہا دونوں کو پیار تھا ایک دوسرے. ایک بار حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آج میں حضور کی مجلس میں گیا تھا, حضور نے فرمایا جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے, کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو بندہ اگر اتنا اللہ ہی میں لے کے راجن پڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس سے بہتر بدلا عطا کرتا ہے. اب ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی اس کے بیوی حضرت ام سلمہ کی. تھوڑے دن گزرے, اچانک حضرت ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا. ابو سلمہ شوہر کا انتقال, مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ گیا ہے اور شوہر کا انتقال جس سے پوری زندگی کی بہار اسی سے تھی انتقال. لیکن یہ صبر کا پہاڑ بن کر جیسے یہ خبر سنی انتقال ہوا ابو سلمہ کا, اشک بار آنکھوں سے انا للہ وانا الیہ راجعون, پورے مکمل اعتماد اور بھروسے کے ساتھ کہ اللہ نے فرمایا ہے اور رسول اللہ نے فرمایا اس سے بہتر عطا ہو گیا. پڑھ تو لی لیکن اب پریشان ہو گئی کہ ابو سلمہ سے بہتر کون ہو سکتا ہے مجھے, ابو سلمہ میرا اتنا خیال رکھنے والے میرے جو ان سے بہتر کون ہو سکتا ہے. خیر یہ بات دل کے گرہ میں باندھ رکھی کہ کیا ہونے والا ہے, تقدیر کیا فیصلہ کرنے والی ہے. چند دن گزرے تھے, عزت وغیرہ ختم ہو گئی تھی, وفات کی فلا فلا سب ہو گیا. اس کے بعد حالات ایسے بنے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا نکاح کا پیغام بھیجا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب تک یہ ابو سلمہ کی بیوی صحابیہ کہلاتی تھی, اب یہ نبی کی بیوی ساری انسانیت کی ماں ام الامہات المؤمنین. یہ دیکھیے نعم البدل. اب بتائیے ابو سلمہ بہتر ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. جب بھی کوئی مصیبت آئے انا للہ وانا الیہ راجعون. اس کے بعد پھر کفار اور منافقین اور کیا کہتے ہیں جو کفر پر ہی بنے ان پر اللہ نے لعنت دی. پھر یہاں پر اللہ اپنی قدرت کے شاہکار بتایا کہ زمین و آسمان اختلاف لہر و نہار اور ان کشتیوں کا سمندروں میں چلنا اور نفع دار چیزوں کو اٹھا کر چلنا, پھر آسمان سے بارش کا برسانا, پھر اس سے مردہ زمین کا زندہ ہونا, پھر ہر چوپائے کو غذا پہنچانا, پھر ہواؤں کا گھیرنا, بادلوں کا گھیرنا زمین و آسمان کے درمیان, اس میں نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو حق رکھتی ہے. پھر ایمان والوں کی طاقت اور قوت کا اندازہ بتایا کہ ایمان والے بہت طاقت اور قوت والے ہوتے ہیں, اللہ کی محبت میں تو یہ بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں. اس کے بعد تحویل قبلہ تو ہو گیا تھا لیکن یہ جو منافقین تھے کفار تھے ان کو ایک ہی بات تھی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن ہمارے قبلے کی مخالفت کرتے ہیں. اب تک جتنے انبیاء آئے ہیں وہ کبھی بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز نہیں پڑھے, صرف حضور ہی واحد نبی ہیں رسول ہیں جو ادھر رک کر کے نماز پڑھے. ماں باپ کے جتنے انبیاء آتے تھے سب کے سب ادھر ہی رک کر کے, تو ان کو ایک بڑا اعتراض کا موقع یہ ملتا ملتا تھا کہ تمہارے نبی کیسے نبی ہیں, نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں ہمارے قبلے کی مخالفت کرتے ہیں, ہم کیسے مانے ان کو نبی. تو بولے اللہ تعالیٰ اس میں تو آزمائش ہے تمہاری, ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو قبلے کے پابند ہو یا اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے پابند, ہم تو یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم رسول کی پیروی کرتے ہو یا پرانے قبلے کی پیروی کرتے ہو. اب صحابہ کو بڑی فکر ہوتی تھی کہ بھائی تحویل قبلہ سے پہلے 16 یا 17 مہینے جن صحابہ کرام کا انتقال ہو گیا تھا اس کو نہیں معلوم قبلہ بدل گیا, اب ادھر رک کر کے نماز پڑھنے لگے. صحابہ حضور سے پوچھے یا رسول اللہ یہ تحویل قبلہ, قبلہ بدلنے سے پہلے
جن جن حضرات کا انتقال ہوا ہے کیا ان کا ایمان ان کی نمازیں وغیرہ ضائع ہو گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ کی شایع نشان نہیں ہے کہ وہ کسی کے رائے کے دانے کے برابر عمل کو بھی ضائع کرے، وہ کبھی ضائع نہیں کرتا کسی کے عمل کو، وہ بھی بحکم الہی تھا، یہ بھی بحکم الہی ہے، تمہارے اعمال جن نمازوں کو تم نے ادھر رخ کر کے نماز پڑھا ہے اس کا ثواب بھی محفوظ ہے، اب ادھر رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہو اس کا ثواب بھی محفوظ ہے. پھر روزوں کی فرضیت کا یہاں پر حکم، پھر اس کے بعد فرمائیے تھوڑے دن ہیں یہاں معدودا گنتی کے دن ہیں، اولہ رحمت پہلے دس دن رحمت رحمت کر کے گزر جائیں، اوسطہ مغفرہ درمیانی دس دن مغفرت کے، وآخرہ عتق من النار آخری دس دن دوزخ سے آزادی کے ہیں، فکر کی کوئی بات نہیں. اچھا پھر اس میں سہولتیں بھی ہیں، ایسا نہیں کہ بس رہنا ہی رہنا ہے دم نکل جائے دنیا سے چلے جائے، نہیں. فمن کان منکم مریضا او علی سفر، جو کوئی بیمار ہے سفر پر جانا چاہتا ہے فائدہ تمہیں آئی آگے ہوگا، جتنے دن جا رہا ہے شمار کر لیں، دو دن تین دن چار دن، اس کے بعد پھر آئے. اب جو موجودہ روزے چل رہے ہیں وہ رکھے، جو سفر میں چھوٹ گئے تھے وہ عید کے بعد رکھے، صرف عید کا ایک دن روزہ رکھنا ہے، اس کے بعد آپ دوسرے دن سے شروع کر سکتے ہیں. اس کے بعد پھر نزول قرآن. اچھا پھر ایک بات بتائیے، جو کوئی ایسا بوڑھا ہے جس کی بڑھاپے کی اور بیماری کی شفا کی کوئی امید نہیں ہے، تو ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کا کھانا یعنی سوا کلو گیہوں یا اس کی قیمت ایک ایک دن کی، دس دس دن کی یا بیس بیس دن کی یا پورے روزوں کی کر کے دے سکتا ہے، یہ بھی فرمایا. اس کے بعد پھر فرمایا سفر میں بھی اگر کوئی بہمت تمام روزہ رکھنا چاہتا ہے وان تصوم خیر اللہ، اگر تمہارا سفر آسان ہے، اب پہلے تھا سفر قطعتم من سفر، دوزخ کے گھروں میں سے گڑا تھا سفر، مشکلات مشکلات تھے، اب تو بہت آسانی ہو گئے، بہت آسانی ہو گئے، ایئر کنڈیشن ہو گیا پورا سفر، تو اگر اس میں روزہ رکھ سکتے ہیں تو رکھو، ان کو تم تعلوم اگر تم ہو. پھر اس کے بعد نزول قرآن کا ذکر ہوا، پھر رمضان کا ذکر ہوا، پھر اس میں بھی فرمایا کہ دیکھو گنتی کے چند دن ہیں، اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے، تم سے مشکلات کو پریشانیوں کو نہیں چاہتا ہے. پھر فرمایا میرے بندو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ ہے آ کر پوچھنے لگے یا رسول اللہ ہمارا رب قریب ہے کہ ہم سرگوشی کریں یا دور ہے کہ بلند آواز سے پکارے؟ یہ ظاہر ہے دور رہا تو آدمی کو آواز سے پکارنا پڑے گا، قریب ہے تو دل ہی دل میں سرگوشی کرنا پڑے گا آہستہ. تو یہ آیت نازل ہوئی وہی تھا سارا کا علم کی ہڈی پڑے قریب، اے حبیب اگر میرے بندے آپ سے پوچھیں کہ میں کہاں ہوں تو کہہ دو قریب ہے، مگر اس قربت کی مسافت کا ذکر نہیں کیا گیا کتنا قریب ہے. ایک جگہ فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اب تمہاری شہرت سے بھی قریب ہے، پھر بھی شہرت بھی دور ہے لیکن ہم تمہارے رگ و نشے میں بھی ہیں. اس کے بعد فرمایا اجیب دعوت الداع اذا دعانی، جب کوئی بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار پر فوراً لبیک کہتا ہوں، لیکن تم اس کو سن نہیں سکتے. شروع میں رمضان کی راتوں میں بھی بیوی سے قربت ناجائز تھی، تو اس آیت پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، رمضان کے دنوں میں یہ منع ہے، رمضان کی راتوں میں یہ منع نہیں ہے. وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، کیا استعارہ ہے صاحب، ساری فساد و بلاغت یہاں پر دم توڑ دیتی ہے. اللہ نے کیا فرمایا، عورتیں تمہارا پردہ ہے اور تم عورتوں کا پردہ ہو، ایک ہے لباس اور ایک ہے سیاب. سیاب کہتے ہیں بیرونی کپڑوں کو جس کو نکالنے کے بعد بھی آدمی کپڑوں میں رہ سکتا ہے، سیاب کہتے ہیں ایکسٹرا زائد کپڑوں کو، اور لباس کہتے ہیں اندرونی کپڑوں کو. اور یہاں پر اللہ نے عورتوں کو مردوں کے لیے، مردوں کو عورتوں کے لیے اندرونی کپڑے فرمایا، اور دوسری بات لباس پہنا فرمانے میں، جس طرح اندرونی کپڑے تمہارے لباس تمہارے اندرونی عیوب کو چھپاتے ہیں، اسی طرح عورتوں کے عیوب کو تم چھپاؤ اور عورتوں مردوں کے عیوب کو تم چھپاؤ. انتہائی بلاغت ہے، انتہائی فساد ہے. علم اللہ انکم کنتم تختارون. پھر اس کے بعد ایک آیت، جب گھڑیاں نہیں تھی، سہرن نہیں تھے، الارم نہیں تھے، اور ایسا کوئی بولنے والے نہیں تھے، سہری کو اٹھانے والے نہیں تھے، جو کچھ بھی تھا سب خود کر لینا ہوتا تھا. آیت میں نازل ہو گئی صبح تک کھاؤ، تو کون سی صبح تک کھانا،
صحابہ میں تشویش پائی گئی. تو ایک صحابی جب یہ آیت نازل ہوئی کلو وشربو حتی تبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, سفید دھاگا کالا دھاگا جب تک دو ڈوریاں آپس میں تم کو صاف نظر نہیں آتے تب تک کھاؤ. تو ایک صحابی جو ڈوریاں خرید کے رہے بازار سے سرانے اپنے کے سوتے تھے, رات میں جو کالا تھا وہ دکھتا نہیں تھا, جیسے ہی آسمان پر تھوڑی بھی سفیدی آ جائے تو ان کا کلر نمایاں ہو جاتا. اتنا احتیاط اتنا بڑھیا. پھر اس کے بعد حج عمرہ کی ترغیب کے طور پر آیت فرمائی کہ یہ عبادتیں صرف اور صرف دکھاوے کے لیے نہیں بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہونا چاہیے. پھر حج کی تفصیل کو بیان فرمایا کہ جو کوئی گناہ نہ کرے, گالی گلوچ نہ کرے, جھگڑا نہ کرے حج کے دنوں میں, تو گناہوں سے ایسے پاک ہے جیسے وہ آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. پھر مشعر حرام اور عرفات اور جو ہے سو مزدلفہ, ان تمام چیزوں کا ذکر ہوا. یہاں جو چیزیں کرنے کی ہیں اس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر کیا. پھر مومنین کو خطاب کر کے فرمایا ادخلوا فی السلم کافہ, یہ تم کافروں کے طریقے کو کیوں اپناتے ہو, بلکہ جب اسلام میں داخل ہوئے ہیں تو پورے کے پورے مسلمان ہو جاؤ. آج بھی ہمارے اعمال اور یہ آیت ہمیں کیا کہتے ہیں ببانگ دہل اعلان کرتی ہے کہ مسلمانوں تمہارے خیالات تمہارے عقائد آج بھی غیر قوموں سے, یہودیوں سے, کافروں سے ملے جلے. تمہارا قرآن پہ اور رحمان پہ اور رسول رحمان پر تمہارا ایمان نہیں ہے, بلکہ آج بھی تم بہت سی چیزوں کو اپنے من گھڑت عقیدوں پر مانتے ہو اور اسی کی بنیاد پر جیتے ہو اور اسی کی بنیاد پر مرتے ہو. ارے عقائد کا تو توہمات کا تو عالم یہ ہے, زندگی میں تو کیا ہی کیا, مرنے کے بعد بھی توہمات. کیا زیارت کا سامان اثر سے پہلے پہلے لا لینا, مغرب کے بعد میں تو عورت جاتے ہیں. کیا عقیدے ہیں صاحب, پیر کو زیارت نہیں کرنا, منگل کو نہیں, چار چھوٹے کو بھول کے نہیں کرنا, نہیں وہ چار لائن سے ہوتے ہیں. کیا عقیدے ہیں صاحب, خود خلو فی السلم کافہ. یہ آیت جھجھوڑ کر کہہ رہی ہے تمہارا ایمان ہے تمہارا اللہ پر, موت و حیات اللہ کے ہاتھ میں ہے, ایک ہوں دو چار ہوں دو, خود خلو فی السلم کافہ, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. بلا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے قدم با قدم نہ چلو, انہ لکم عدو مبین, وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اللہ کہہ رہا ہے کھلا ہوا دشمن ہے, ہم شیطان کی باتوں کو مانتے ہیں مانتے ہیں مانتے ہیں مانتے ہیں. میرے اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے, صلی اللہ تعالی وسلم علی سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین, الحمدللہ.